بسم اللہ الرحمن الرحیم، اردو کمیونٹی چینل پر خوش آمدید۔ پراپرٹی ڈیلر نے اشتہار پڑھا مکان برائے فروخت۔ اس نے مکان کا وزٹ کیا اور ہمراہ ایک پارٹی کو لے گیا جو مطلوبہ مکان خریدنا چاہتی تھی۔ جیسے ہی یہ لوگ اس گھر کے دروازے پر پہنچے، ایک عمر رسیدہ بزرگ نے انہیں اندر آنے کی دعوت دی اور ڈرائنگ روم میں بیٹھنے کا کہا۔ کچھ دیر بعد ایک عمر رسیدہ خاتون چائے کی ٹرالی سجائے ان لوگوں کی طرف آ رہی تھی، جس پر چائے کے علاوہ گاجر کا حلوہ، نمکو، بسکٹ اور کچھ مٹھائی رکھی ہوئی تھی۔ وہ دونوں میاں بیوی ہمارے سامنے بیٹھ گئے اور ہمیں چائے نوش کرنے کی اجازت دینے لگے۔ میں نے ان سے کہا، ہماری آج پہلی ملاقات ہے اور ہم مکان کی بات چیت کرنے آئے ہیں، اور آپ نے اتنا تکلف کیوں کیا؟ بابا جی نے دھیمے لہجے میں کہا، بیٹا آپ چائے نوش فرمائیں، مکان کی بات بعد میں ہوتی رہے گی۔ ہم سب لوگ چائے سے لطف اندوز ہوتے رہے اور ساتھ کچھ گفتگو کرتے رہے۔ کچھ دیر بعد چائے وغیرہ پی کر میں نے بابا جی سے پوچھا، آپ مکان کی بات کریں، یہ مکان آپ کتنے میں دیں گے؟ تو بابا جی نے کہا، مکان کی قیمت 50 لاکھ روپے ہے۔ میں حیران ہو کر بولا، بابا جی آپ کا مکان تو 30 لاکھ روپے کا بھی نہیں اور آپ 50 لاکھ مانگ رہے ہیں؟ حیرت کی بات ہے، آپ نے ہمیں چائے پلا کر ہم پر احسان کیا ہے اور مکان کی قیمت بھی بہت زیادہ مانگی ہے، لہذا ہمارا سودا نہیں ہو سکتا۔ تو بابا جی نے کہا، کوئی بات نہیں، یہ کھانا پینا کچھ نہیں، انسان اپنے نصیب کا کھاتا ہے۔ خیر، ہم 2-3 گھنٹے وہاں گزار کر خالی ہاتھ واپس لوٹ آئے۔ 3 مہینے بعد میں نے اخبار میں پھر سے اسی مکان کی فروخت کا اشتہار پڑھا اور تعجب ہوا کہ ابھی تک بابا جی کا مکان نہیں بکا۔ اور دوبارہ رابطہ کرنے کے لیے ایک دوسری پارٹی کو ساتھ لے کر بابا جی کا مکان دیکھنے چلا گیا۔ جیسے ہی دروازہ کھٹکھٹایا تو بابا جی نے پرتپاک طریقے سے اندر آنے کی دعوت دی اور ہمیں ڈرائنگ روم میں بٹھایا، اور کچھ دیر بعد وہی خاتون نے کھانا چائے کی ٹرالی لے کر ہماری طرف آ رہی تھی۔ میں نے بے ساختہ لہجے میں کہا، بابا جی آپ اتنا تکلف کیوں کرتے ہیں؟ آپ مکان کتنے میں بیچنا چاہتے ہیں؟ بابا جی نے کہا، آپ چائے نوش فرمائیں، مکان کی بات بعد میں کرتے ہیں۔ پہلے کی طرح اس بار بھی چائے وغیرہ پینے کے بعد کچھ گفتگو ہوئی اور بابا جی سے مکان کی بات کرنا چاہی تو بابا جی نے پھر 50 لاکھ کی ڈیمانڈ کر دی۔ مجھے غصہ بھی آیا اور حیرت بھی ہوئی کہ بابا جی دماغی مریض لگتے ہیں۔ ہم نے اجازت طلب کی اور وہاں سے واپس آ گئے۔ اس بات کو کافی ماہ گزر گئے۔ میرا ایک دوست جو پراپرٹی ڈیلر تھا، اس کا مجھے فون آیا۔ اس نے کہا، ایک مکان مل رہا ہے، کافی سستا ہے، اگر ارادہ ہے تو چلو ساتھ تمہیں مکان دکھا دوں۔ میں نے کہا، چلو چلتے ہیں۔ جب میں اس کے ساتھ گیا تو وہی مکان تھا جو بابا جی کا تھا۔ میں نے اپنے دوست کو ہنستے ہوئے بتایا، یہ بابا جی کا مکان ہے اور وہ بابا جی پاگل ہیں شاید۔ پھر میں نے اپنے دوست کو پچھلے دونوں واقعات سنائے تو اس دوست نے کہا، اس بات میں کچھ نہ کچھ راز تو ضرور ہے، چلو پتہ کرتے ہیں۔ ہم نے بابا جی کا دروازہ کھٹکھٹایا تو بابا جی کی نظر مجھ پر پڑی۔ انہوں نے مجھے گلے سے لگایا اور پہلے کی طرح اس بار بھی اندر آنے کی دعوت دی اور ڈرائنگ روم میں لے گئے۔ کچھ دیر بعد وہی خاتون چائے کی ٹرالی ہماری طرف لاتی ہوئی دکھائی دی۔ بابا جی نے ہمیں چائے نوش کرنے کا کہا۔ میرے دوست نے کہا، بابا جی آج ہم چائے تب تک نہیں پیئیں گے جب تک آپ ہمیں یہ نہیں بتاتے کہ آپ مکان کی فروخت کا اشتہار دیتے رہتے ہیں لیکن مکان فروخت نہیں کرتے، اور جو مکان خریدنا آتا ہے اس کی توازو کر کے اسے بھیج دیتے ہیں، آخر ماجرا کیا ہے؟ یہ بات سن کر بابا جی نے اپنی بیوی کی طرف دیکھا اور اداسی والی نگاہوں سے میری طرف پلٹے اور کہا، ہم نے مکان نہیں بیچنا، ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر کوئی آتا جاتا رہے، ہم کسی سے بات چیت کرتے رہیں اور کوئی ہم سے باتیں کرے۔ ہم بوڑھے ہیں، لاچار ہیں، ہمارے 3 بیٹے ہیں،
जिन्हें हमने अच्छी तालीम दिलवाई वो मुल्क से बाहर हैं, लेकिन हमारे लिए ना होने के बराबर हैं। हम अकेलेपन की वजह से अपने आप को और इस घर की दीवारों को देख देख कर उकता गए हैं। इसलिए हमने सोचा हम अपनी इस उदासी को लोगों की तवाजों से खत्म करें। उनकी बातें सुनकर मेरा दिल पसीज गया और मैंने सोचा कि बुढ़ापा और अकेलापन, इन दोनों चीजों के साथ जिंदगी किस कदर कठिन है। बाबा जी ने कहा, बेटा, दुनिया की जरूरतों को पूरा करने के लिए सब कुछ पास है, लेकिन बुढ़ापे में औलाद का सहारा ही साथ देता है। बुढ़ापे में बूढ़े वालदेन को आपके पैसे की नहीं बल्कि आपकी जरूरत ज्यादा होती है, लिहाजा वालदेन को ज्यादा से ज्यादा वक्त दें। शुक्रिया। खुद भी अमल करें और दूसरों को भी शेयर करें। अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। मजीद इस किस्म की वीडियोस देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल उर्दू कम्युनिटी सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, अपने तासुरात का कमेंट में इजहार ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।